نواز شریف کو علاج کی بہترین سہولیات فراہم کی گئیں، وہ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو حکومت رکاوٹ نہیں بنے گی بلکہ سہولیات فراہم کرنے کی کوشش کرے گی۔ مریم نواز والد کے ساتھ جائیں گی یا نہیں، اس کا فیصلہ عدالت کرے گی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی مزار اقبال پر میڈیا سے گفتگو، کہا ہم ایسا پاکستان تشکیل دے رہے ہیں جس کا خواب اقبال نے دیکھا تھا، ایسا پاکستان جہاں ترقی، خوشحالی اور باہمی رواداری کی فضا ہو۔ جب میاں نواز شریف صاحب کی صحت کے بارے میں حکومت کو علم ہوا کہ ان کی طبیعت جو ہے ناساز ہے، وہ کریٹیکلی ایل ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو بیسٹ پاسبل فیسلٹیز مل سکتی تھیں وہ حکومت نے ان کو پرووائڈ کیا، ان کو علاج کے لیے جو ہے وہ باہر لے جانے کی ضرورت ہے، تو اس میں بھی حکومت نے کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی، بلکہ فیسلیٹیٹ ہم کر رہے ہیں تاکہ ان کا علاج جو ہے بہترین علاج پاسبل، جہاں وہ جانا چاہیں، جس ملک میں جانا چاہیں، ہماری طرف سے ان کا کوئی رکاوٹ نہیں۔ مریم نواز کا جو ایشو ہے وہ کورٹس کے ہاتھ میں، ان کا پاس کورٹ کے پاس ہے، حکومت پاکستان کے پاس نہیں ہے، اور کورٹ جو بھی ان کے بارے میں بھی فیصلہ کرے گی حکومت اس پہ مکمل جو ہے عمل کرے گی۔ عہد کرتا ہوں کہ ہم وہ پاکستان، نیا پاکستان بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جس کا خواب حضرت علامہ اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح نے دیکھا تھا، جس میں قانون کی نظر میں سب برابر ہوں، وہ پاکستان جس میں تمام بچوں کو تعلیم کے یکساں مواقع حاصل ہوں۔